جو دو حضرات سن رہے ہیں آپ یقین مانیں کہ جنید اس کی تصویر تھا, اس نے توڑنے والے سے جوڑا, اس نے نہ دینے والوں کو دیا, اس نے زیادتی کرنے والوں کو معاف کیا. یہ اس کی ایسی عالی شان صفت تھی. پھر ہمارا 2007 سے لے کر 2016 تو یہ 7, 8, 9, 10 چار یہ 6-10 حج ہمارے اکٹھے ہوئے, اور یہ جے جے کے نام سے صرف حجاج کی خدمت کے جذبے کے ساتھ 150, 200, 300 حجاج کو لے کر جانا, ان کی فرمایا ابو ہریرہ اپنے اخلاق کو خوبصورت بناؤ. کہ یا رسول اللہ وہ کیسے بنائیں؟ تو آپ نے فرمایا جو توڑے اس سے جوڑو, جو محروم کرے اسے عطا کرو, جو زیادتی کرے اسے معاف کرو. جو دو حضرات سن رہے ہیں آپ یقین مانیں کہ جنید اس کی تصویر تھا, اس نے توڑنے والے سے جوڑا, اس نے نہ دینے والوں کو دیا, اس نے زیادتی کرنے والوں کو معاف کیا. یہ اس کی ایسی عالی شان صفت تھی. پھر ہمارا 2000